ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق اور مالک اور اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کے ضابطے بتلائے اور بندگی پر ہی اس دنیا میں بہتر زندگی کا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا وعدہ فرمایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق دین کی ہر ایک بات ہر چھوٹی بڑی بات بڑی ہی وضاحت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کو راضی کر لیں اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے والی زندگی گزاریں اور آخرت میں جب اللہ کے پاس جائیں تو اللہ کے پسندیدہ بندوں میں ہمارا اور آپ کا شمار ہو جائے حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو ایک ایسی مخلوق بنایا ہے جو تعلقات سے پورا ہوتا ہے اس دنیا میں انسان کا ایک دوسرے سے تعلق ضروری ہے تعلقات سے آدمی مکمل ہوتا ہے تعلقات سے آدمی کی دنیاوی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں اور انہی تعلقات سے آدمی کے دین کا بھی بڑا حصہ جوڑا ہوا ہے تنہا آدمی نہ دنیا میں جی پاتا ہے نہ دین پر پوری طرح سے عمل کر پاتا ہے انسانی زندگی میں تعلقات بہت ضروری ہیں اور ہم اور آپ جانتے ہیں کہ پیدا ہونے کے بعد وہ جو بچپن کی چھوٹی چھوٹی دوستیاں تعلقات جو ہوتے ہیں وہی آگے چل کر ہماری اور آپ کی پوری زندگی میں جڑی رہتی ہیں ساری زندگی پر اس کے اثرات دکھتے ہیں آپ اور میں یہ بات یاد رکھیں کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں جو تعلقات ہیں سماج میں جب تک ہم جی رہے ہیں یہ تعلقات ہماری ضرورت ہیں میں دکاندار ہوں تو مجھے گاہک چاہیے تعلق ضروری ہے میں گاہک ہوں تو مجھے دکاندار تک جانا ہے تعلق ضروری ہے میں اگر کوئی کمپنی چلاتا ہوں میرے پاس ورکروں کی ضرورت ہے اور اگر میں کہیں کام کرنے والا ہوں تو مجھے کوئی ایسی جگہ چاہیے جہاں میں کام کر سکوں خاندان قبیلے کے تعلقات خوری رشتوں سے آگے بڑھ کر سماج میں جیتے ہوئے پڑوسی کے تعلقات ملنے ملانے والوں کے تعلقات دنیا تعلقات سے جڑی ہوئی ہے
لیکن ان تعلقات میں سے کچھ خاص تعلقات وہ ہوتے ہیں جسے ہم اور آپ دوستی کہتے ہیں. دوستی کیا ہوتی ہے؟ دوستی اصل میں گہرے تعلقات کا نام ہے. آدمی یہ جو تعلقات ہیں روزانہ ملنے ملانے والے, کسی بھی حوالے سے ایک دوسرے سے تعلقات قائم رکھنے والے, جب زیادہ گہرے تعلقات والے ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے درمیان وہ رشتہ پنپتا ہے, وہ رشتہ ان کے درمیان قائم ہوتا ہے جسے ہم اور آپ دوستی کہتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیے کہ ہر دوستی کا آغاز تعلقات سے ہوتا ہے, اور اکثر تعلقات جب گہرے ہوتے ہیں, طبیعتوں میں میل ہوتا ہے, یا کم سے کم مفادات میں اپنی اپنی جو مطالبات ہیں ان میں اگر یکسوئی پیدا ہوتی ہے, بہت جلد یہ تعلقات دوستی میں بدل جاتے ہیں. اسلامی شریعت ایک ادب ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دیکھو دنیا میں ہے تو سب سے تعلقات ہوں گے, اچھے لوگوں سے بھی تعلقات ہوں گے, برے لوگوں سے بھی تعلقات ہوں گے, پڑھے لکھے لوگوں سے بھی تعلقات ہوں گے, ان پڑھ گواروں سے بھی تعلقات ہوں گے, خاندان قبیلے کے لوگوں سے بھی تعلقات ہوں گے, پرایوں سے بھی تعلقات ہوں گے, آپ کے اپنے پڑوسی سے بھی تعلقات ہوں گے, اور ایسے لوگوں سے جن سے کبھی کبھار ملنا ہوتا ہے ان سے بھی آپ کے تعلقات ہوں گے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو پہلا سبق تو یہ پڑھاتی ہے کہ دیکھو دنیا ہے تو دنیا میں لوگوں میں رہنا, لوگوں سے تعلقات رکھنا یہ اچھی بات ہے. وہ آدمی جو قطع تعلق کر کے جیتا ہے, سماج سے کٹ کر جینا چاہتا ہے, اس کے مقابلے میں وہ آدمی جو سماج میں رہتا ہے, بستی میں رہتا ہے, لوگوں میں رہتا ہے, اور لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے بھلا برا دیکھنا پڑتا ہے, ایسا آدمی زیادہ بہتر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. وہ مسلمان جو لوگوں سے میل جول رکھتا ہے, تعلقات رکھتا ہے, اور ان تعلقات کے نتیجے میں اسے تکلیف پہنچتی, اسے صبر کرنا پڑتا ہے اور وہ صبر کرتا ہے, ایسا مومن بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو نہ لوگوں سے میل جول رکھتا ہے نہ اسے صبر کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے. تعلقات انسانی زندگی کی ضرورت ہے, سب سے تعلقات رکھے آدمی وقت ضرورت بقدر ضرورت. آدمی کے تعلقات انسانی زندگی کا لازمی حصہ ہیں, اور آدمی کے تعلقات سے ہی آدمی کے دین کا بڑا حصہ جڑا ہوا ہے. لیکن اللہ کے بندو ایک مسئلہ یاد رکھو, یہ جو تعلقات ہیں ان تعلقات کے بعد ان تعلقات میں سے کس تعلق کو دوستی کا درجہ دینا چاہیے, کس آدمی کو دوست بنانا چاہیے نہیں بنانا چاہیے, اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یہ ہمارا اپنا اختیاری معاملہ ہونا چاہیے. ہم طے کریں گے کہ ہم کسے اپنا دوست بنائیں گے کسے اپنا دوست نہیں بنائیں گے. ہمارے سماج میں ایک بہت بڑی غلطی ہے کہ جس طرح تعلقات سماج کا لازمی حصہ ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ دوستی بھی ہو جاتی ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ دوستی بھی ہو جاتا ہے ہو جاتی ہے. یاد رکھو اللہ کے بندو, اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے دوست آپ بناتے ہیں. دوست بنانا یا دوست نہ بنانا اللہ تعالیٰ نے یہ آپ کے اختیار میں دیا ہے, آپ کو یہ طے کرنا چاہیے میں کس کا دوست بنوں گا کسے میں اپنا دوست بناؤں گا, یہ آپ کو طے کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ دوستی ایک عبادت ہے. اگر آپ کتاب و سنت کی تعلیمات کی بنیاد پر کسی کو دوست بناتے ہیں کسی کو نہیں بناتے تو دوست بنانا یہ عبادت ہے, اور کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کسی کو دوست نہیں بناتے آپ تو اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کی یہ عبادت ہے. وہی اگر آپ اسلامی شریعت کی تعلیمات کو نظر انداز کر کے آپ نے جس کو چاہا دوست بنا لیا, جس کے ساتھ زیادہ اٹھنا بیٹھنا پڑا, جس کے ساتھ تعلقات زیادہ رکھنے پڑے تجارت کی وجہ سے, یا پھر یہ کہ وقت ایک جگہ کام کرتے ہوئے کٹتا ہے, یا پھر یہ کہ اکثر سفر میں ہم ساتھ رہتے ہیں, وغیرہ وغیرہ دنیا کے اسباب بہت سارے ہوتے ہیں, ان تعلقات ہی کو ہم نے دوستی کی بنیاد بنا لی تو پھر اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ کئی بار یہی تعلقات میری اور آپ کی بربادی کا سبب بن جاتے ہیں. یہ تعلقات یہ دوستیاں میری اور آپ کی اللہ تعالیٰ سے دوری کا سبب بن جاتی ہیں. یہ تعلقات جانے انجانے سوچے بغیر, کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو شعور تک نہیں ہوتا, کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو پتا بھی نہیں چلتا, آدمی بڑی آسانی سے
اللہ کی بندگی کا راستہ چھوڑ کر دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ یہ طے کرو کہ تمہارا دوست کون ہے، کس کو دوست بناتے ہو نہیں بناتے ہو، یہ طے کرنا تمہارا اپنا کام ہے، تمہیں اپنی مرضی سے یہ طے کرنا چاہیے۔ خواتین میں بھی ملنے ملانے والی سہیلیاں، زندگی ہے تو تعلقات ہیں، سماج میں ہے تو پڑوس میں، آگے پیچھے رشتہ داروں میں، متعلقین میں، یا کہیں آپ کام کرتی ہو وہاں کام کرنے کی جگہ، تعلقات سب سے ہو گے۔ اچھے سے ملیے، اچھے سے بات کیجئے، سب سے اچھے انداز سے پیش آئیے، یہ عام ہے سب کے لیے، بھلے کے ساتھ، برے کے ساتھ، اچھے کے ساتھ، غلط آدمی کے ساتھ، سب کے ساتھ اچھے رہیے۔ لیکن ان میں سے دوستی کا درجہ دینا، کسی کو اپنی سہیلی بنانے کا جو مقام ہے، یہ مقام ایک مومن کو سوچ سمجھ کر کسی کو دینا چاہیے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے۔ حاضرین گرامی، یہ ہمارے اور آپ کے دوست ہیں، اللہ کے فضل و کرم کے بعد اس دنیا میں ہمارے بننے میں بھی بڑا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، اور اللہ کی مرضی کے بعد ہمارے بگڑنے، برباد ہونے میں بھی بڑا کردار ادا کرتے ہیں۔ قرآن و سنت میں اسی لیے ہم اور آپ کو اس بات کی تاکید کی گئی کہ دیکھو، دوست اس کو بناؤ جو تمہاری شخصیت کو بنائے، دوست اس کو بناؤ جو تمہارے اپنی آخرت بنانے میں کام آئے، دوست اس کو بناؤ جو دنیا اور آخرت میں اچھائی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو اور برائی میں آپ سے دور کھڑا ہو۔ غلط آپ کرتے ہیں تو آپ سے دوری بنا کے رکھے، آپ غلطی کرتے ہیں تو آپ کو منہ پہ بولنے کا حوصلہ رکھتا ہو، وہی آپ کا حقیقی معنوں میں دوست ہے۔ دنیا والوں کے پاس دوستی کا معیار الگ ہے۔ دوست وہ ہوتا ہے جو اندھا ہو، بہرا ہو، گونگا ہو، آپ کا عیب نہ دیکھتا ہو، آپ کی برائی سنتا نہ ہو، آپ کی برائی بولتا نہ ہو۔ گونگا، بہرا، اندھا دوست دنیا میں دوستی کا معیار ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کا دوست وہ ہے جو آپ کی بھلائی چاہتا ہے، اور جب یہ دیکھتا ہے کہ آپ کو بولنے میں بھلائی ہے تو وہ بولتا ہے، اگر وہ دیکھتا ہے کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں آپ کو ٹوکنا، آپ کو منع کرنا، وہ روکنے ٹوکنے والا آپ کا دوست ہے اللہ کے بندو۔ اسی لیے آج یہ پہلا مسئلہ آپ یہی سمجھ لیں کہ ہمارے سماج میں دوستیوں کا بننا ایک عام سی بات، ہر سماج میں ہوتا ہے، ہر علاقے میں ہوتا ہے، اور سماج کے ہر طبقے میں دوستیاں بنتی۔ لیکن یہ ایک مسئلہ یاد رکھو، اسلامی شریعت میں دوست جسے کہا جاتا ہے وہ معیار الگ ہے، اور دنیا میں دوستی کا جو معیار ہے وہ الگ ہے۔ ایثار، قربانی، ایک دوسرے کی مدد کرنا، ایک دوسرے کے کام آنا، یہاں بھی ہے، وہاں بھی ہے۔ اسلامی شریعت میں جو دوستی سکھائی جا رہی اس میں بھی ہے، اور آپ دنیا میں جو دوستی کرتے ہیں اس میں بھی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو، آپ کا مددگار ہو، آپ کی فکر کرتا ہو۔ یہ خوبیاں دونوں طرف ہیں، لیکن فرق آپ کو یہ دیکھنے میں کو ملے گا کہ اسلامی شریعت میں دوستی کا جو معیار ہے وہ آپ جب برے ہوتے ہیں، آپ جب برائی میں ہوتے ہیں، آپ جب غلطی کرتے ہیں، اور آپ جب بگڑ رہے ہوتے ہیں، دنیا کہتی ہے آدمی یہاں بھی دوست ہوتا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایسی حالت میں دوست آپ کے ساتھ نہیں ہوتا، آپ کے مقابل کھڑا رہتا، آپ سے الگ ہوتا ہے، اور آپ کو روکتا ہے، آپ کو ٹوکتا ہے۔ یہ بنیادی فرق ہے، یاد رکھو اللہ کے بندو۔ دوستی سب کرتے ہیں، اسلامی شریعت کہتی کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کرو گے، تمہارا دوستی کرنا بھی ایک بہت بڑی عبادت ہے۔ تم اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اگر دوستی کرتے ہو تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں یہ دوستی عبادت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ کتنی بڑی عبادت ہے، دو تین حدیثیں آپ کو سناتا ہوں، آپ اندازہ لگاؤ کہ دنیا میں ہم جن کو دوست بناتے ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین کی خاطر، اللہ تعالیٰ کے دین کی روشنی میں، اللہ تعالیٰ کی محبت میں اللہ کے بندوں سے اگر دوستی کرتے ہیں، یہ کتنی بڑی عبادت ہے آپ اندازہ لگائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوۃ الایمان، تین باتیں ایسی ہیں، تین صفات ایسی ہیں، تین خوبیاں ایسی ہیں کہ جس آدمی میں یہ تینوں کی تینوں باتیں اکٹھا ہو جاتی ہیں وہ آدمی ایمان کی مٹھاس کو چکھ لیتا ہے، ایمان کی لذت، ایمان کا مزہ اسے ملتا ہے۔ آج ہم میں ایک بڑی تعداد مومن مسلمان ہیں، ہم
ईमान हमारी जिंदगियों में है लेकिन शायद ईमान की लज्जत का एहसास अभी हमको नहीं है। हम मुसलमान हैं लेकिन मुसलमान होने का जो मजा है, मुसलमान होने की जो लज्जत है, उसका इदराक अभी हम में से एक बहुत बड़ी तादाद को शायद नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा तीन सिफात पैदा कर लो। पहली सिफत अय्यकुन अल्लाह व रसूलुहु अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, कि अल्लाह और उसका रसूल आदमी के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब होने चाहिए। अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत सारी मोहब्बतों पे गालिब होनी चाहिए। ये पहली बुनियाद है ईमान की लज्जत को पाने की। दूसरी बुनियाद अल्लाह के नबी ने फरमाई वयुहिब्बुल मर ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, किसी भी आदमी से मोहब्बत करे तो इस बुनियाद पे मोहब्बत करे कि अल्लाह की खातिर मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं, अल्लाह की खातिर तुझसे मोहब्बत करता हूं। ये दूसरी अहम बुनियाद है जिससे ईमान की लज्जत मिलेगी। और तीसरी बात अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई वही यकरह अन यऊदा फिल कुफ्र कमा यकरह अन युक्दफ फिल नार, आदमी इस बात को कि कुफर में लौट जाए इस बात को वैसे ही ना पसंद करे जैसे इस बात को ना पसंद करता है कि उसे जहन्नम उसको आग में फेंक दिया जाए, जलती आग में झोंक दिए जाने दाखिल होने को जितना ना पसंद करता है उतना ही ज्यादा अगर कुफर में लौट जाने काफिरों वाले काम करने से बचने की फिक्का का उनके कामों को नापसंद करने वाला हो जाए। ये तीसरा दर्जा है जिससे आदमी के अंदर ईमान की लज्जत पैदा होती। हाजिने गिरामी इस हदीस में जो बात कही गई है वो ये कि आदमी जब अल्लाह की खातिर अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करने वाला होता है ये ईमान के उस आला मुकाम पर आपको ले जाती है ये सिफत जहां आपको ईमान की लज्जत का एहसास होता, ईमान का मजा मिलता है। हम मुसलमान हैं लेकिन अभी ईमान की लज्जत का वो दर्जा शायद हमने नहीं देखा है। इस्लामी शरीयत बताती ये तरीका अपना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अहादीस मरवी उनमें से एक हदीस बड़ी मशहूर हदीस आप सभी सुनते हैं, खुतबात जुमा में अक्सर तज़किरा आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सात खुश नसीबों को अल्लाह ताला अर्श के साए तले जगह देगा। अर्श के साए तले अल्लाह ताला सात किस्म के लोगों को जगह देगा और उन सात खुश नसीबों में से अल्लाह के नबी ने एक किस्म के लोग वो बताए कहा रजुलानि तहाब्बा फिल्लाह इज्तमा अलैह व तफर्रका फीह। अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐसे दो आदमी जो अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसी की बात पर कुरान और सुन्नत की तालीमात पर अल्लाह के हुक्म पर ही दोनों इकट्ठा होते हैं और जहां कुरान और सुन्नत की बात नहीं होती वहां जुदा भी हो जाते हैं। एक गलती करता है दूसरा साथ नहीं देता, एक गलती कर रहा है दूसरा उसके साथ गलती में जाता नहीं, उसे पकड़ के वापस लाने के लिए अलग भी होता है उससे दूरी भी बनाता है। और तीसरी हदीस आपको सुनाओ, सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, हदीस कुदसी है कि अल्लाह ने बयान फरमाया कि अल मुतहाबून फी जलाली लहुम मनाबिर मिन नूर यगबतुहुम النبيون والشهداء। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो मेरी खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करने वाले होंगे, वो जो मैंने कहा ना कि अल्लाह ताला के दीन की तालीमात की रोशनी में दोस्ती करने वाले होंगे, अल्लाह की खातिर दोस्ती करने वाले लोग, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ने कहा कि ऐसे लोगों को अल्लाह ताला नूर के मेंबरों पर रोजे कियामत बिठाएगा, रोशनी के मेंबर होंगे, नूर के मेंबर होंगे और इसलिए ऐसे मुकाम पर होंगे कि उनके उस मुकाम को देखकर अंबिया और शोहदा भी रश्क करेंगे। ये अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, यानी अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करने वालों को अल्लाह इतना नवाजेगा कि उनको देखकर अंबिया भी कहेंगे कि वाकई ये मुकाम है, ये मुकाम जिसे मिले वाकई काबिले कदर। ये मतलब नहीं कि अंबिया को वो नहीं मिलेगा, अंबिया को भी मिलेगा, अंबिया सबसे पहले इसमें है, लेकिन खास तौर पर यह मुकाम वो होगा कि अंबिया ऊंचे दर्जे पर होते हुए भी इस मुकाम की तारीफ करेंगे, कहेंगे कि यह मुकाम वाकई हासिल करने के काबिल है, रश्क करेंगे अल अंबिया व शुहदा अल्लाह के राह में शहीद होने वाले शहीद और अंबिया इस पर रश्क करेंगे। सुनन तिर्मिजी की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज हदीस कुदसी में आए। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैहि ने इस हदीस को सही करार दिया। आप देखें कि कितनी बड़ी इबादत है अच्छी दोस्ती, अच्छी बुनियादों पे दोस्ती, अच्छे लोगों से दोस्ती, दीन की खातिर दोस्ती, दीनदारों से दोस्ती, अल्लाह के बंदों में से जो नेक है उनसे दोस्ती, ये कितनी बड़ी नेमत है आप अंदाजा लगा कर देखें। और इसके मुकाबले में आदमी की दोस्ती अगर किसी गलत आदमी से हो या गलत बुनियाद पर हो,
آدمی کی دوستی کسی غلط بنیاد پر ہو یا غلط آدمی سے ہو، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یہ آدمی کو تباہ و برباد کرنے والی چیز، آدمی کو یہ چیز برباد کر کے چھوڑتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بڑے واضح الفاظ میں بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ نے کہا کہ المرء على دین خلیلی، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. المرء على دین خلیلی، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. فلینظر احدکم من یخالل، تو دوستی کرنے سے پہلے ہر آدمی دیکھ لے کہ کس سے دوستی کر رہا ہے. وہ اگر دیندار ہوگا تم بھی دیندار بنو گے، وہ بے دین ہوگا تم بے دین بنو گے. چاہے تم اپنے آپ کو کہو نہیں نہیں میں اس کے ساتھ کبھی غلط کام میں ساتھ نہیں دیتا، اللہ کے بندو انسانی طبیعت کے خلاف ہے، ناممکن ہے کہ آپ برے آدمی کے ساتھ رہیں اور برائی آپ پہ اثر نہ چھوڑے، ناممکن ہے. اللہ کے بندو سمجھو یہ بات، غلط آدمی، غلط رویہ، غلط مزاج کے لوگوں کی صحبت آپ پہ اثر ڈالے گی، چاہے آپ دوست کے کتنے ہی دھولے ہو یا آپ کتنی ہی مضبوط شخصیت کے مالک ہو. صحبتیں آدمی کو بگاڑتی ہیں، صحبتیں آدمی کو برباد کرتے ہیں، دوستیاں آدمی کی زندگی پہ اثر انداز ہوتی. نبی نے فرمایا آدمی کے دین کو، آدمی کے دین پر آدمی کے دوست کا دین اثر انداز ہوتا ہے. اسی لیے عربی شاعر کہتا ہے عن المرء لا تسل وسل عن قریب، کسی آدمی کے بارے میں جاننا ہو تو یہ مت پوچھو کہ وہ کیسا ہے، وہ کون ہے کیسا ہے. اس آدمی کے بارے میں جاننا ہو تو یہ پوچھو اس کے دوست کون ہے کیسے ہیں، جیسے دوست ویسا آدمی. آپ یہ مت سمجھو کہ سارے برے دوست ہو اور آدمی بہت شریف نکلے، ہو سکتا ہے اس کی برائیاں نظر نہ آتی ہو لیکن ان کی برائیوں سے متاثر نہ ہوتا ہو، ناممکن ہے. اللہ کے بندو انسان کی طبیعت ہے آخری درجہ، ایسی بری صحبتوں کا دوستیوں کا آخری درجہ یہ ہے کہ آدمی جن کے ساتھ رہتا ہے کم سے کم درجہ یہ ہے، ان کی برائی کو برا سمجھنے کا جو جذبہ ہے وہ مر جاتا ہے آدمی کے اندر. وہ برائی کو محسوس کرنا، اس کو آدمی جو ہے محسوس کرنا چھوڑ دیتا ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں اسی لیے کسی غلط آدمی برے آدمی سے تعلقات قائم کرنا آدمی کی بربادی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر فرمایا، اللہ کے نبی نے اسی حقیقت کو سمجھانے کے لیے مثال دی، کہا مثل الجلیس الصالح والجلیس السوء کحامل المسک ونافخ الکیر. اللہ کے نبی نے فرمایا اچھا ساتھی اور برا ساتھی، اچھے ساتھی اور برے ساتھی کی مثال دیتے ہوئے کہا اچھا ساتھی مشک کے بیوپاری جیسا ہے اور برا جو ساتھی ہے وہ نافخ الکیر، بھٹی میں پھونک مانے والا یعنی لوہار کی طرح ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ وضاحت کی گئی، کہا کہ آدمی اگر خوشبو کا بیوپاری ہے، آپ اس کے ساتھ رہیں گے یا تو محبت میں دوستی میں وہ خوشبو وہ مشک آپ کو دے گا، فائدے میں ہیں آپ، اور اگر وہ کچھ بھی نہ دے آپ کو، وہ کچھ نہ دے آپ کو، صرف ساتھ رہتے رہتے اس کی اپنی جو خوشبو ہے اس خوشبو کا اثر آپ کے اپنے کپڑوں میں خود بخود آ جائے گا، چلتے پھرتے وہ ہوا کے چلتے ہوئے اس کی ہوا آپ کے کپڑوں تک اس کی خوشبو لے آئے گی، کم سے کم خوشبو آپ اس کے ساتھ سے لے کر جدا ہوگی. اور اس کے مقابلے میں لوہار جو بھٹی میں پھونک مار رہا ہے اس کے پاس بیٹھیں گے تو کیا ہوگا؟ یا تو یہ ہوگا کہ اس سے اڑنے والی جو چنگاریاں ہیں وہ آپ کے اپنے کپڑوں کو داغدار کر دے گی، آپ کے کپڑوں میں سوراخ کر دے گی، اور اگر یہ نہ کر سکے تو کم سے کم وہ جو آگ ہے بھٹی کی جو بدبو ہوتی ہے، لوہا جلنے کی جو بدبو ہوتی ہے، وہ کم سے کم آپ کے کپڑوں کے اندر آ جائے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مثال کے ذریعے سادہ الفاظ میں بتا دیا کہ دوست رہ کر یہ کہنا کہ میں متاثر نہیں ہوتا غلط ہے آپ کا ایسا سمجھنا، دوستیاں غلط رکھو کہو میں محفوظ ہوں غلط ہے آپ کا سمجھنا، یہ ایسی چیز ہے جو غیر اختیاری ہے، یہ اثر قبول کرنا غیر اختیاری چیز ہے. اسی لیے اسلام شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی بتاتی ہے کہ دوستیاں صحیح رکھو، تعلقات صحیح رکھو، غلط تعلقات غلط دوستیاں تمہیں برباد کریں گی. دین کی بنیاد پہ دوستی کرو گے دنیا اور آخرت دونوں اچھے ہوں گے، اور اگر دین نہ ہو کر بقیہ کوئی بھی معیار ہو تمہاری اپنی دوستیاں تمہیں برباد کریں گی. شیخ سعدی فارسی زبان کے ایک شاعر ہیں، فارسی زبان کے ایک شاعر ہیں، انہوں نے بڑے پتے کی بات کہی ہے، فارسی اشعار میں انہوں نے یہ بات کہی ہے. وہ یہ بات کہتے ہیں کہ بابدا یار گشت ہم سر لوٹ، خاندان نبوتش گم شد. کہتے ہیں لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی نے برے لوگوں کی صحبت اختیار کی، نبی کے خاندان سے ہونے کے باوجود برباد ہو گئی. برے لوگوں کی صحبت اختیار کی، نبی کے خاندان سے ہونے کے باوجود برباد ہو گئی،
اور اس کے مقابلے میں سگے اصحاب کہف روزے چند. اصحاب کہف کا جو کتا ہے قرآن میں آپ نے پڑھا ہے, قرآن میں اصحاب کہف کے ذکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ, کہ ان کے ساتھ ایک کتا بھی تھا, اللہ نے اس کو جو ہے نیک لوگوں کی صحبت دی تو یہ نتیجہ ہوا کہ وہ تھا تو کتا ہی, لیکن اللہ نے قرآن میں نیک لوگوں کا تذکرہ کیا تو نیک لوگوں کے ساتھ اس کتے کا بھی ذکر آ گیا. سبحان اللہ, کتا کتا ہے لیکن نیک لوگوں کی صحبت میں آیا تو قرآن میں اس کا تذکرہ آیا. لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی نبی کی بیوی ہو کر بھی برباد ہو گئی جب صحبت اس نے غلط اختیار کی. اللہ کے بندے اپنی صحبتوں پہ نظر ڈالو, اپنی دوستیوں پہ نظر ڈالو. یہ دوستیاں یہ ساری جو دنیا میں مرنے مٹنے کی جو قسمیں کھاتے ہیں نا, قرآن کے الفاظ سنو, ایمان والے ہو تو سمجھو ان الفاظ کو. اللہ نے فرمایا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, آج کی اس دنیا کے جتنے دوست ہیں نا روز قیامت یہ سب ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. جتنے دوست ہیں نا آج آپ جن کے ساتھ بیٹھتے ہیں گپے ہانکتے ہیں غلط حرکتیں غلط کام سارے معاملات میں رازدار بھی ہیں ساتھی بھی ہیں مددگار بھی ہیں وقت بھی گزارتے ہیں ایک دوسرے پہ مر مٹتے ہیں جان دیتے ہیں پیسہ لٹاتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں, کل روز قیامت سب دشمن ہیں ایک دوسرے کے. آپ کوئی بھی دوست نہیں, آپ ایک دوسرے کے سب آپس میں دشمن ہیں. الا المتقین, سوائے ان کے جو دوست آپس میں تقوی والے دوست. قرآن کے الفاظ ہیں اللہ کے بندو, یہ قرآن میں صحیح اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں, اس سے زیادہ آپ کی نصیحت اور عبرت کے لیے کیا کہا جائے. قرآن کے اتنے واضح الفاظ کے بعد کسی آدمی کی نصیحت کے لیے اور کیا کہا جائے کہ وہ اپنی صحبت میں اپنے دوستیوں پہ نظر ڈالے. سوچو دیکھو کہ تمہیں کیا کرنا ہے. اللہ کے بندو دیکھو, اچھے آدمی کی صحبت آپ کو بناتی ہے تو برے آدمی کی صحبت آپ کو بگاڑتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دو دوستوں کا تذکرہ کیا ہے. دو دوست ایسے ہیں جو دنیا میں تھے بڑے اچھے دوست تھے, اور ایک دوست نے دوسرے دوست کی خاطر حق بات کو ٹھکرا دیا تھا. واقعہ کیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مکہ کے دو بڑے سردار بھی تھے بڑے گہرے دوست بھی تھے, عقبہ بن ابی معیط اور دوسرا ابی بن خلف. عقبہ بن ابی معیط آدمی ذرا شریف آدمی تھا نسبتاً, لیکن تھا کافر ہی. کافر ہوتے ہوئے اس نے اس کی ایک عادت تھی, جب بھی سفر سے لوٹتا سفر سے لوٹنے کے بعد وہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل بیٹھ کر کھاتا, بستی کے لوگوں میں سے اچھے جو شریف لوگ ہیں اپنے گھر میں دعوت دے کر کھلاتا. اس نے ایک سفر کے بعد اللہ کے نبی کو بھی دعوت دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلانے کا مطلب دیکھو, یہاں دو دوستیاں آپ کو سمجھ میں آتی, دو تعلقات کا درجہ سمجھ میں آتا ہے. اللہ کے نبی آئے دعوت میں, اللہ کے نبی دعوت میں شریک ہوئے, اور لیکن اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو عقبہ تم بلا تو لیے ہو آ گیا ہوں, اگر میرا اتنا ہی تمہیں لحاظ ہے کہ میں تمہارے گھر آؤں کھاؤں تو اس سے زیادہ ضرور یہ ہے کہ تم میری لائی ہوئے پیغام پہ ایمان لے آؤ, اللہ کے دین کو قبول کر لو. دوستی یہ ہے نا, دوستی یہ ہے کہ تم میری دعوت کو قبول کر لو, اگر تم نہیں قبول کر سکتے تو میں کھانا نہیں کھا سکتا تمہارے پاس بغیر کھانے جاؤں گا. عقبہ بن ابی معیط کو یہ ہوا کہ محمد جیسا شریف آدمی سماج کا اتنا عزت دار آدمی میرے گھر آئے گا اور بغیر کھانا کھایا جائے گا, یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اعتبار مقام ہے اس کی نظر میں. کہا ٹھیک ہے چلیے میں آپ کی خاطر کلمے کا اقرار کرتا ہوں, اشہد, گواہی دی. اب اس کے بعد اللہ کے نبی نے کھانا کھایا نکل گئے. اب اس کے بعد عقبہ بن ابی معیط کو پتا کی خبر ابی بن خلف کو پہنچی, وہ دوسرا سردار. اس نے کہا مجھے پتا چلا ہے کہ تو نے محمد پر ایمان لا لیا ہے, اب ایک بات یاد رکھ, جب تک محمد کے دین کو چھوڑے گا نہیں تیرا چہرہ نہیں دیکھوں گا, تیری شکل نہیں دیکھوں گا, تیری شکل دیکھنا مجھ پہ حرام ہے جب تک تو محمد کا راستہ نہیں چھوڑے گا. اس آدمی نے عقبہ بن ابی معیط, دیکھو یہ امتحان تھا دوستی کا, کس کی دوستی کا, ابی ابن خلف کی دوستی کا اور در محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دوستی کا. ابی ابن خلف کی اس شرط پر وہ پگھل گیا. اس نے کیا کہا, دیکھو ایک شریف آدمی میرے گھر آئے کھانا کھائے بغیر جائے, یہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا, اس لیے میں نے قبول کر لیا, لیکن اگر بات تیری دوستی کی ہے تو چل تیری خاطر میں اس سے دستبردار ہوتا ہوں, پھر سے کافر ہو گیا. عقبہ بن ابی معیط پلٹ گیا, اس اقرار سے پھر گیا. کیا ہوا پتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیت اللہ نے اتاری, کہا وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولْ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا, اس دن ظالم اپنے ہاتھ کاٹے گا شرمندگی کے احساس سے, افسوس کے ساتھ, انتہائی شدت افسوس کے ساتھ تمنا کرے گا, کہے گا کاش کے رسول کے ساتھ ہی رہا ہوتا, کاش کے صحیح آدمی کے ساتھ ہی رہا ہوتا, کاش کے صحیح آدمی کی دوستی ہی نبھایا ہوتا, کاش جو مجھے اچھی باتیں بتاتا ہے میں اسی کی دوستی اختیار کیا ہوا ہوتا,
آج یہ مجھے سبکی نہیں ہوتی. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا قلیلا, ہائے بربادی, کاش کہ میں نے اس دن اس برے آدمی کی صحبت اختیار نہ کی ہوتی. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, اللہ کی نصیحت مجھ تک آنے کے بعد بھی مجھے اس پہ چلنے نہ دیا, اور اس دن وہ افسوس کے مارے جو ہے ایک طرح سے یوں سمجھیے اپنی ہلاکت کی تمنا کرے گا. اللہ کے بندو, یہ جو منظر ہے اس میں ایک عقبہ ہے, ایک عبی ہے, ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ یوں سمجھو ہماری دوستیوں کی یہ مثال ہے, ہم میں سے ہر کوئی عقبہ کے مقام پہ آتا ہے, جہاں ایک طرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کی بات بتانے سکھانے والا آپ کا دوست, آپ کا بھائی, کوئی آپ کا خیرخواہ کھڑا ہوگا, اور دوسری طرف وہ ہوگا جو دوستی کے نام پہ آپ کو اس راستے سے ہٹا کے لے جانے والا ہوگا. آپ اور میں دیکھیں جس طرح عقبہ نے غلطی کی برباد ہوا, اس کا انجام سن کر بھی آج بھی ہم میں کی اکثریت عبی کے ساتھ ہی جاتی, محمد کے ساتھ نہیں جاتی. اللہ کے بندوں, یہ ہماری اور آپ کی دوستیوں کی سچائیاں ہیں. یقین کرو اللہ کے بندو, صحبتیں ہم اور آپ کو بناتی بھی ہیں, بگاڑتی بھی ہیں. اس لیے اپنی صحبتوں پہ نظر ڈالو, اپنی دوستیوں پہ نظر ڈالو. اور آج میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں, بہت دور کی بات نہیں, آج یہی کی میں بات کروں, ہماری اپنی بستی کی, ہمارے اپنے محلے مسجد ہی کی بات کرتا ہوں. آپ دیکھو اللہ کی خاطر آپ نے آخری بار کب کسی سے دوستی کی تھی؟ آپ کی دوستیوں پہ نظر ڈالو. کب آپ نے ایک آدمی کو دین ہدایت پر لانے کے لیے, صحیح راستے پہ لانے کے لیے کب آپ نے کسی کو دوستی کی تھی؟ ایک وقت تھا ہم دیکھا کرتے تھے کوئی دینی پروگرام ہوتا, 20-25 نوجوان آپس میں دوستوں کو پکڑ کے لے جاتے, سنتے سناتے تھے. آج تو یہ حال ہے, خود نہیں جا پاتے. کیا ہوا؟ ہوا یہ ہے کہ آپ اپنے دوستوں پہ اثر انداز نہیں ہو سکے, آپ کے دوست آپ پہ اثر انداز ہو گئے. پہلے آپ ان کو دینی مجلسوں میں لے جایا کرتے تھے, اب وہ آپ کو اپنے ساتھ لے کر جاتے, دینی مجلسوں میں جانے کی آپ کے پاس فرصت نہیں. اللہ کے بندو, آپ دیکھو آپ کی بستیوں میں آپ کی مصروفیات کیا تھی. ہمارے اپنی بستی کی بات میں کہوں, سیاست کا بڑا بخار ہمارے لوگوں پہ چڑھا. پہلے یہ تھا کہ سیاست سیاست کے درجے تک تھی, آج دوستی دشمنی کا معیار بنی ہوئی ہے. دیکھو کتنے ایسے ہیں محض اس دوستی کے چکر میں پڑ کر دین کی مصروفیات میں وقت نہیں لگا سکتے, دین کی خدمت کرنے کے لیے وقت نہیں. دین کے لیے نہ درس ہے نہ مسجد ہے. نماز عشاء میں درس کتنے ہر دن ہوتا ہے الحمدللہ, لیکن حاضر ہونے والے کتنے؟ اور وہی دیکھو اسی وقت پر کسی پارٹی, کسی مجلس کی کوئی میٹنگ ہو, فلا ہو, کسی لیڈر کا گھر ہو, کسی کی مجلس ہو, وہاں جانے والوں کی تعداد دیکھو. اللہ کے بندو, میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کسی امام کا مسجد میں درس ہو تو اتنے لوگ شریک نہیں ہوتی, اور کسی سیاستدان کی, معاف کرو اس لفظ کے لیے, بکواس ہو رہی ہو, 2500 نوجوان ہمارے اپنے وہاں کھڑے رہتے ہیں. کیا ہو گیا تمہاری زندگیوں؟ یہ دوستیاں ہیں جنہوں نے تمہاری زندگیوں کو بدل کے رکھا ہے. اللہ کے بندو, وقت رہتے ہوئے سوچو تم کہاں جا رہے ہو. یہ جو تمہارے اپنے تعلقات ہیں, میں زیادہ مثالیں نہیں دینا چاہتا, باقی مثالیں آپ سمجھتے ہیں کہاں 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 کیا جا رہے ہیں. ہر غلط چیز میں دوستی ہے آپ کی, لیکن نیکی کے کام کے لیے سیکھنے سکھان. ٹورنامنٹ ہوگا کرکٹ کا, ماشاءاللہ 150 نوجوان سارے لوگوں کو اکٹھا کر ٹیم بنا کے لے جائیں گے, میری بھی ٹیم, تیری بھی ٹیم, 2500 نوجوانوں کی ٹیم ہے. مسجد میں درس کے لیے آپ کے پاس ٹیم بنانے کا حوصلہ نہیں. اللہ کے بندو, آپ کی اپنی زندگیاں دیکھو کہاں جا رہے ہیں آپ. اس انداز میں جینے والی زندگی کا انجام کیا ہونے والا؟ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو, یہ ساری دوستیاں کل آپ کے دشمن ہوں گے, سب کوئی دوست نہیں رہے گا آپ کا. الا المتقین, تقوی کی بنیاد پر, اللہ کی خاطر, اللہ کے دین کی خاطر, اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلنے کی خاطر جو دوستیاں کرو گے وہی کام آئے گی. سبحان اللہ, آج تو صورت حال یہ ہے, ایسے لگتا ہے کہ اللہ کی خاطر محبت کرنے کا مزاج ہی ختم ہو گیا. کب آپ نے کسی سے اس بنیاد پر کہ وہ ایک اللہ کا بندہ ہے ملنے کی کوشش کیوں؟ کبھی مل بیٹھتے ہیں, کبھی آپ اپنے بھائی سے ملنے کے لیے جاتے ہیں. اللہ کے نبی نے ایک بات بیان فرمائے, ایک آدمی اپنی بستی سے نکلا, نکل کر ایک دوسری بستی قریے جا رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو بھیجا, راستے میں ایک انسان کی شکل میں اس سے ملا. اس نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا فلاں قریے جا رہا ہوں. کیوں جا رہے ہو؟ فلاں آدمی سے ملنے جا رہا ہوں. کہا اس آدمی کا کوئی تم پر احسان ہے جو چکانے کے لیے جا رہے ہو, احسان اتارنے کے لیے جا رہے ہو؟ کہا نہیں, کچھ نہیں, بس میرا دینی بھائی ہے, بس اس سے ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. دین کی خاطر اللہ سے محبت کی, اللہ کے بندے سے صرف اس لیے ملنے جا رہا ہوں کہ میرا دینی بھائی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, اس فرشتے نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پیغام پہنچایا, کہا طبت وطاب ممشاک وتبوأت من الجنۃ منزلا, تو بڑا پاک آدمی ہے اور تیری یہ چال بھی بڑی پاکیزہ ہے, اور آج یہ جو چال تو چلی ہے تو دوست کے پاس نہیں چل کے جا رہا ہے, جنت میں اپنا ٹھکانہ تو بنا رہا ہے. اللہ کے بندو, کب ہم چلے تھے اسی چال؟ اپنے آپ سے پوچھے, حدیث تو سنی ہم نے,
فضیلت بھی سمجھ میں آتی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ آخری بار کسی بھائی سے, اس لیے کہ وہ اللہ کا بندہ دیندار ہے یا اللہ کا بندہ میرا اپنا مومن بھائی مسلمان بھائی, یہ چال ہم کب چل کر گئے تھے آخری بار, یہ اصل میں غور کرنے کی بات. حاضرین گرامی مجھے یہ بات کہنے دیں, آج ہمارے اور آپ کی دوستیوں کے معیار بہت بدل گئے ہیں, اور دوستی بھی آدمی دیکھ کے کرتا ہے, کس سے میرا مفاد ہے, کس سے دوستی کرنے میں فائدہ ہے. اللہ کے بندو فائدہ ہی دیکھنا ہے, دنیا کے مال و متا کا, نام کا, شہرت کا فائدہ کیوں دیکھتے ہو؟ فائدہ تو یہ ہے نا کہ کون میرے دین میں میرا مددگار بنے گا, کون مجھے اللہ سے اور زیادہ قریب لے جائے گا, کون مجھے اللہ تعالیٰ کے دین پہ ثابت قدم رہنے میں مدد دے گا, یہ نہ دیکھنا ہے. آپ یقین کرو اللہ کے بندو, ہماری اور آپ کے بننے بگڑنے میں ہماری دوستیوں کا بڑا کردار ہے. اس لیے یہ ذرا دیکھو کہ ہم دوستی کس بنیاد پر طے کرتے ہیں کہ یہ میرا دوست ہے یہ میرا دشمن ہے. ایک بات یہ بھی کہہ دوں گفتگو ختم کرنے سے پہلے, ایک بات اور کہہ دوں, کئی بار ایک سوال آتا ہے, اچھا اگر سارے اچھے لوگ اچھے ہی لوگوں سے دوستی کریں گے تو پھر برے لوگوں کو کیا ہوگا؟ ہم اگر یہ کہہ رہے ہیں اچھے لوگوں کو دوست بناؤ, میں مجھ سے اچھے آدمی سے دوستی کروں, وہ آدمی اپنے سے اچھے آدمی سے دوست کرے, جو مجھ سے زیادہ بگڑے ہوئے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ مسئلہ یہ ہوگا آپ اچھے ہیں تو اپنا دوست اپنے سے اچھے کو بناؤ, جو برا ہے آپ اس سے تعلقات رکھو لیکن دوستی مت بناؤ اس سے. تعلقات میں آپ اچھی بات بتا سکتے, تعلقات میں آپ اسے اچھی بات سمجھا سکتے, تعلقات میں اچھی بات پہنچا سکتے ہیں. دوست بنانے میں اور تعلقات رکھنے میں بڑا فرق ہے. میرے تعلقات سب سے ہوں گے, آپ کے تعلقات سب سے ہوں گے, لیکن میرا دوست وہی ہوگا جو میری دوستی کے لائق ہوگا. اللہ کے بندو آپ کا دوست وہی ہوگا جو دوستی کے لائق. آپ ایسا ماحول بناؤ کہ آپ اپنی دوستی ہمیشہ اچھے لوگوں سے کرو, اور آپ اتنے اچھے رہو کہ آپ کی دوستی کی خاطر برا آدمی برائی چھوڑ کر آپ کا دوست بنے. یہ کیا ہوا کہ دوستی کے نام پہ ہم نے اچھائی چھوڑ کر برائیوں کو اختیار کر لیا, دوستی کے نام پہ ہم نے نیکیوں کو چھوڑ کر برے لوگوں کی صحبت اختیار کرنی شروع کر دی. ایسے نہیں ہوتا, طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اور آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم اچھے بنیں اور برے لوگوں کو تعلقات رکھیں, اچھی باتیں ان تک پہنچائیں, لیکن دوستی کا درجہ اس آدمی کو دیں جو برائی چھوڑ کر آپ کے ساتھ سدھرنے کا ارادہ رکھتا ہو. حاضرین گرامی وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں اور زیادہ باتیں رکھوں, لیکن یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, ایک مرتبہ اپنی زندگی کا جائزہ لو, محاسبہ کرو, دیکھو کہ ہمارے ان تعلقات میں سے وہ کون سے ہیں جو کل بھی دوست رہیں گے آج بھی دوست ہیں, روز قیامت اللہ کے پاس بھی دوست رہیں گے آج بھی دوست ہیں, اور وہ کون ہیں جو آج تو جان دینے کے لیے تیار ہیں کل روز قیامت وہی ہماری جان لیں گے, یعنی ہماری بربادی کا ذریعہ بنیں گے. دیکھو سمجھو اور آپ سمجھ سکتے ہیں. قرآن و سنت کی اتنی واضح تعلیمات آپ کے سامنے, آپ کوشش کریں تو سمجھ سکتے ہیں. اور اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ علم سے, علماء سے, مسجد سے, دینی مجالس سے تعلقات بڑھاؤ, خود بھی آؤ, دوستوں کو لے کر آؤ, مجلسوں میں ایسی شریک ہو, یہاں سے آپ کو وہ روحانی غذا ملے گی جو آپ کو دوستی کا حقیقی معنی سمجھائے گی. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے آپ حضرات و خواتین سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی دوستیوں پہ نظر ثانی کریں, ضرورت دنیا کی ہے, تعلقات سب سے رکھیں, لیکن دوست منتخب لوگوں کو بنائیں اور ایسے آدمی کو دوست بنائیں جو آپ کو مزید نیک بننے میں مدد دے. اور جو آدمی جس کے ساتھ رہتے ہوئے آپ ایک بار غلطی کر چکے, دو بار غلطی کر چکے, بار بار غلطی کر چکے, اس دوستی پہ نظر ثانی کریں. اور اس میں کوئی حرج نہیں, اس میں دھوکہ نہیں, آدمی نہ کہے دوست ہو کے دھوکہ دے دے, نہیں, دھوکہ کھانے سے زیادہ اچھا ہے کہ کھلے کھلے اس کو بھی دھوکے سے نکال لو, آپ بھی دھوکے سے نکال لو. اس لیے کہ جو دوست اللہ کے دین پہ نہ ہو وہ خود اپنے آپ میں دھوکہ ہے اللہ کے بندو. تو کوئی دھوکہ نہیں, کوئی بے وفائی کا مسئلہ نہیں ہے. اللہ کی خاطر محبت کرنے والے اور اللہ کی خاطر ایک دوسرے کے لیے ناراض ہونے والے اس بنے, یہی پیغام آج آپ حضرات و خواتین کو دینا چاہتا ہوں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو, جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں, کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں پہ عمل پیرا ہونے کی اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری اپنی صحبتوں کو سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے, اچھے دوست ہم سب کو اللہ نصیب فرمائے, اور ہم سب کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اللہ تعالیٰ کی بندگی کا راستہ طے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.